देख रहे हैं आईना फैसल शकील के साथ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारे दफ्तर खारजा का कहना है कि पाकिस्तान में भारत खुल्लम खुल्ला टेररिज्म को फाइनेंस कर रहा है, दहशत गर्दी के लिए पैसे दे रहा है मुख्तलिफ लोगों को। हाल ही में जो दहशत गर्दी के वाक़यात हुए हैं उनमें से कुछ के हवाले से तो फ़ौरन ही कहा गया कि भारत ने मुदाखलत की, भारत इसके पीछे मौजूद है। आज फॉरेन ऑफिस ने बाज़ाब्ता तौर पर कह दिया। दो तीन बातें और की फॉरेन ऑफिस ने। एक, उन्होंने इस वक्त कश्मीर की जो सूरत हाल है उस हवाले से उनका कहना था कि भारत तवज्जो इंटरनेशनल कम्युनिटी की हटाना चाहता है, इसलिए मंदूब जो पाकिस्तान ने कहा था अक़वाम मुत्तहिदा के कश्मीर के अंदर जाके जो कश्मीर के मुजालिम हैं उनके हवाले से रिपोर्ट तैयार करे पूरी दुनिया को, ताकि पता चल सके कि कश्मीर में क्या हो रहा है। भारत ने उस हवाले से उनको मुस्बत जवाब नहीं दिया, और ये एक दफा नहीं दो दफा हो चुका। भारत क्या छुपा रहा है हिंदुस्तान के हवाले से, उसके हवाले से भी हम बात करना चाहेंगे। नाज़रीन, ये हम जो फॉरेन ऑफिस या हमारी खारजा पॉलिसी के हवाले से जो बातें होती हैं वो तो हम उसका इहाता करते ही हैं, लेकिन मुतअद्दिद बार जब भी हमने गुफ्तगू की है अपने इंटरनेशनल रिलेशंस के हवाले से, हमसाया मुमालिक के साथ ताल्लुकात के हवाले से, तो जो सबसे पहले सवाल किया जाता है वो ये किया जाता है, जनाब आली जरा बताइए पाकिस्तान के अंदरूनी हालात क्या हैं। कहा जाता है कि जब तक आप अपनी हैसियत ठीक नहीं करेंगे तब तक आपका इंटरनेशनल कम्युनिटी के अंदर वजन नहीं है, लोग आपकी बात सुनने के लिए तैयार नहीं होंगे। तो हम इस किस्म की ब्रीफिंग्स करते हैं और कहते हैं कि भारत मुलव्वस है। आप कौन सुन रहा है, क्या फर्क पड़ रहा है पाकिस्तान के अंदर या पाकिस्तान के बाहर या कश्मीर के हवाले से, इसमें वजन मौजूद है। इसी हवाले से आज हम गुफ्तगू करेंगे। अपने प्रोग्राम में मेहमानों का आपसे तारुफ कराए देते हैं। इस वक्त हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियो में मौजूद हैं सेनेटर शाही सैयद साहब, सदर ANP सिंध, सीनियर रहनुमा अवामी नेशनल पार्टी, बहुत शुक्रिया शाही सैयद साहब। शेख रोहेल असगर साहब, चेयरमैन कायमा कमेटी बराए दिफा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, थैंक यू वेरी मच शेख साहब। लास्ट बट नॉट द लीस्ट, सेनेटर मियां अतीक साहब, सदर MQM पंजाब, सेनेटर रहनुमा मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान। शाही सईद साहब, आपसे जरा गुफ्तगू का मैं आगाज कर लेता हूं। ये फॉरेन ऑफिस कह रहे हैं कि खुल्लम खुल्ला मुदाखलत कर रही है भारत, क्या करना चाहिए हमें? लोग तो कहते हैं कि आप जो मर्जी करते रहें, जब तक आप अपने हालात नहीं बदलेंगे, कराची नहीं बदलेंगे, ज़रबे अज़्म नहीं ख़त्म करेंगे, दहशत गर्दी के हवाले से, कल अदम तंजीमों के हवाले से काम नहीं करेंगे, वो कुछ नहीं होगा। और आपकी सेनेट के अंदर जो तकारीर हो रही हैं, मैं खास तौर पे फरहतुल्लाह बाबर साहब की तकरीर की तरफ आपकी तवज्जो मबजूल करवाऊंगा। हमारे तो अंदर एक ऐसी जिद्दोजहद पड़ी हुई है जो कि लगता है कि सिविलियंस एक साइड पर बैठे हुए हैं और हमारी आर्म फोर्सेस जो है माशाल्लाह एक साइड पर बैठी हुई हैं। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। आपका शुक्रिया। और साथ में ये भी कहूँगा, जो आपने बातें की ये बिल्कुल दुरुस्त है कि बदकिस्मती से हम लोगों ने अपनी सियासत को इतना हेवी अपने ऊपर लिया हुआ है कि हम मुल्क को भी कभी कभी दाव पे लगाते हैं। अपनी स्पीच देखो, पिछले दिनों में जो स्पीच हुए दो तीन, वो अपने आप को बड़े अच्छे लेके पड़े, होशियार, अक्ल कुल समझते हैं, लेकिन जब वो कहते हैं कि पख्तूनों की वैसे बात करते हैं, मैं आपको पहले बता दूँ, सुनते जाए, जब एक बंदा कहता है कि नवाज शरीफ ने कश्मीर में फायरिंग करवा दी, पानामा से तवज्जो हटाना चाहिए, जब एक लीडर ये कह रहे कि ये लुटेरे हैं, चोर हैं, डाकू हैं, उस सियासतदान के लिए आप क्या नाम रखोगे? बदकिस्मती से हमने हर चीज़ सियासत में यानी जायज़ करार दिया कि किसी की तजलील हो जाए। कोई भी कौम, कोई भी बरादरी ऐसा नहीं होगा जो किस तरीके से करे जो हम खुद कर रहे हैं। इस वक्त हमारा मुल्क हालत जंग में, हम तकलीफ में, हमारे 60,000 बेगुनाह लोग मारे गए। हमारा जो सबसे बड़ा मसला है वो APS का है। हमारा सबसे बड़ा जो मसला है पेशावर बादशाह खान यूनिवर्सिटी का है, क्वेटा ब्लास्ट का है, मर्दान का ब्लास्ट का है। इसे जो वाक़ा, ये हमारा सबसे बड़ा मसला है। अगर हम इसमें भी सियासत करें और अगर हम इसमें भी मिलावटें करें और इसमें भी हम स्कोरिंग करें, उसको क्या कहोगे? कई ऐसी चीज़ें होती है कि उस हकीकतें होती है। ये हकीकत मैं मानता हूँ और हमारी पार्टी इससे क्लियर इसलिए कि हमने शुरू से अज़हर से 1979 से जब ये आपका अफगान वार शुरू होता तो हमारी पार्टी ने कंडम उस वक्त किया था। लेकिन आज मैं बताऊँ कि मैं उस बात पे अगर जाऊँ तो बहुत टाइम लग जाएगा और टाइम ज़ाया नहीं करना चाहता हूँ मैं मुल्क का, क्योंकि अभी इस वक्त जो आदमी मौजूद है, जो चीफ है, वो एक बात कर रहा है कि कल को छोड़ो आज क्या करना है। मैं कुछ भी कर दूँगा तो मेरे जो शोहरा है बशीर बिलोल, मैं प्यार का इकलौता बेटा जो और 1200 का कुछ, वो वापस नहीं आ सकते। लेकिन मुझे कुछ ऐसे बातें तो करनी है ना कि हम मुझे आओ मिल बैठो, इस दहशतगर्दी का नासूर का हल निकालो। ये ना हो कि मैं आ जाऊं और जो एक अच्छा काम हो रहा है जो मेरे वक्त में नहीं हुआ, जो कराची का ऑपरेशन शुरू हुआ, कि आप 2010 में अजमल पहाड़ी ने सारी बातें नहीं बताई थी, हमने फिर उसका ऑपरेशन क्यों नहीं किया? उस वक्त हमारी हुकूमत के हम इत्तेहादी थे।
تو اس موجودہ حکومت تو یہ کریڈٹ جاتا ہے نا کہ 2013 کے بعد آپریشن شروع ہوا. ہم نے ایک اچھا کام کیا کہ سواد اور بلے میں اپنے آپریشن کیا اور پاکستان کا جھنڈا لگوایا, لیکن اس کے لیے ہم نے بہت بڑی قیمت دی. آج تک ہم قربان ہو رہے ہیں. جو الیکشن میں ہوا ہمارے ساتھ کہ 3 پارٹی الیکشن نہ کرے اور 4 پارٹی الیکشن کرے, ان 4 پارٹیوں نے ہمارے لیے کیا آواز اٹھایا. اگر ہم جب ڈیموکریسی پہ یقین رکھتے ہیں تو ان پارٹیوں کو بھی اجازت بات کرنی چاہیے تھی ہمارے پیور میں کہ نہیں بھائی یہ سیاسی لوگ ہیں اور ان کو کام کرنے دے. ہمیں لیول پہ گراؤنڈ نہیں ملا, لیکن بدقسمتی سے کل کے غلط فیصلے آج ہم بھگت رہے. آج ہمارے جو فوج کے جوان شہید ہوئے, ہر گاؤں میں ہر ڈسٹرکٹ میں ایک ایک پھول کی طرح بچوں کی لاشیں جا رہی ہے. ہم آج بھی سیاست کریں گے یا آج ہم اپنے فوج کو مضبوط کریں, اپنے اداروں کو مضبوط کر کر کے. میں بھی 6 ستمبر کو پہلی مرتبہ میرا ہم کے پاس میں گیا تھا اسی پروگرام میں, اور ہم نے جو حالت دیکھی وہاں پہ, جو شہداء ہے, جو مائیں بہنیں بیٹیاں, جو ماں جس طرح سے رو رہی ہے, یہ جو بے گناہ لوگ مارے گئے, یہ جو ہمارے بلوچستان کے جو وکلا حضرات جو اس کے 3-3 4 سال کے بچے بچیاں رہ گئے, یہ غلط پالیسیاں تھی. اس کا نتیجہ ہے آپ کے ایوان میں تو بڑی کنٹروورشل سپیچز ہوتی ہیں, پھر آپ تو بات کر رہے ہیں مائیں بہنیں ان کی جنہوں نے قربانیاں دیں, لیکن آپ سینٹ میں سے کیسی آوازیں آ رہی ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ ریاستی اداروں کا گٹھ جوڑ ہے. نہیں, یہ تو بس یہ تو اس آدمی کی اپنی ذاتی رائے, اسے تو شاہی سعید کی رائے, ہماری پارٹی عوام نیشنل پارٹی کی رائے نہیں ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ ہماری فوج سے یا جنرلوں سے غلطیاں ہو گئی ہوگی, وہ بھی ہمارے بچے ہیں. ہماری سیاستدانوں سے غلطیاں ہوئی, وہ بھی ہمارے بچے ہیں. فوج میں کون سی غلطی کی؟ جرنیلوں کی تو آپ بات کر لیں نا, فوجیوں کو تو ہم نے خود بیچاروں کو دیکھا ہے, جہاں پہ وہ بیچارے سٹارٹ کرتے ہیں اپنی جنگ کا وہیں پہ جان دے دیتے ہیں, ہلتے نہیں ہیں. اپنا اسلحہ آخری گولی بھی فائر کر دیتے ہیں, وہیں پہ جان دے دیتے ہیں. اگر 2-4 جرنیلوں کی غلط پالیسی, جیسے ضیاء الحق افغان وار کا مسئلہ ضیاء الحق کے دیا ہوا ہے اور پھر مشرف نے اس کو عروج پہ لے گیا, ہمیں اس کو کنڈم کرنا چاہیے. فوج تو ہمارے ساتھ جیسے ہم مر رہے ہیں, انوسنٹ لوگ مر رہے ہیں, اس طرح وہ بھی مر رہا ہے. تو ہمیں تو یکسو ہونا چاہیے, ہمیں تو اس کو مضبوط کرنا چاہیے. اور میرے خیال میں کہ یہ جو نیشنل ایکشن پلان تھا وہ اس چیز کا آئینہ ہے کہ ہم نے سب پارٹیوں نے متفق ٹوٹا ہوا آئینہ ہے جس کے اندر دراڑیں ہی دراڑیں ہیں. نہیں, دراڑیں تو ہے, لیکن اب امپلیمنٹیشن کرنا تو حکومت وقت کا کام ہے. اگر کوئی آدمی کرے اگر کرے, دیکھو جب جہاں پہ آپ حکومت کو سراہیں گے شاہی سید صاحب بیٹھ کے, وہاں پہ نیشنل ایکشن پلان کے اوپر ان کو کہیں کہ آپ یہ کیوں نہیں کر رہے ہیں. وہی بتا رہا ہوں, دیکھو بات سنو, اب بدقسمتی کیا ہے کہ وہ ابھی بھی مصلحتیں کر رہے ہیں. ہمارے ملک کو نقصان مصلحتوں نے دیا ہے, ہمیں پتہ ہے کہ یہ بندہ غلط ہے اور پھر ہم اس پہ مصلحتیں کر رہے ہیں. میں یہ کہتا ہوں کہ بچے کے جب بال منڈوانے ہوتے ہیں نا, وہ بچہ روتا ہے مگر بال منڈوانے پڑتے ہیں. اس وقت دہشت گردی کو ختم کرنا ہے, یہ ناصور ہے, یہ سارے پارٹی مل کر کے اس دہشت گردوں کو کنڈم کرنا ہے. شیخ صاحب, جو اپنے بال اگر مونڈنے والے ہوں اور بچے کے بال ہم مونڈنے کی فکر میں ہوں تو پھر تو گڑبڑ ہو جائے گی نا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں شاہی سید کی باتیں سن رہا ہوں. شاہی سید میں ایک سب سے بڑی خوبصورتی پتہ کیا ہے کہ یہ اگر اپنی غلطی ہے تو اس کو بھی تسلیم کرتے ہیں, اگر دوسری غلطی ہے تو اس کو ضرور اجاگر کرتے ہیں اور طریقے سے کرتے ہیں. یہ نہیں ہے کہ کسی کو لٹھ مار دی. بات کرنے کا طریقہ ہوتا ہے نا, بڑے پیار سے کر دو یا دوسرے برے الفاظ میں بھی کر دو. ہمارے ہاں اصل مسئلہ جو میں سمجھ پایا ہوں آج تک, ہماری ترجیحات ہی نہیں ہے. ہماری ترجیحات صرف یہ ہے کہ ہم کسی نہ کسی طرح چاہے ہم اپنا ایجنسیوں کو استعمال کر لیں, ان کا نام استعمال کر لیں, چاہے ان کا کندھا استعمال کر لیں, کچھ بھی کر لیں, چاہے ایجنسی کو پتہ بھی نہ ہو, آپ کہتے رہیں بھلے انہوں نے کلیریفیکیشن تو کرنی نہیں ہے. مگر ہم اقتدار کے ایوانوں تک پہنچنا چاہتے ہیں, یہ ہماری ترجیحات. اور جب آپ اقتدار کے ایوانوں میں پہنچ جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ریاستی اداروں کا جو ہے دہشت گرد تنظیموں کے ساتھ گٹھ جوڑ موجود ہے, اور پھر شاہی سید صاحب کہتے ہیں کہ جس کی جو تذلیل ہو جائے ہم نے کچھ کرنا ہی نہیں ہے, اس کے حوالے سے بیٹھے ہوئے ہیں. میں گزارش کروں, کوئی بھی مثال کے طور پہ ہم تینوں جماعتیں یہاں بیٹھی ہیں, تینوں جماعتیں کبھی نہ کبھی, ابھی یا کبھی, ہم لوگ اقتدار میں رہے ہیں. جب ہم اقتدار میں ہوتے ہیں یہ چیزیں ہمیں اس وقت کیوں نظر نہیں آتی؟ یہ گٹھ جوڑ اس وقت نظر نہیں آتے, کیا اس وقت گٹھ جوڑ ہوتے نہیں ہیں؟ لیکن اصل پرابلم پھر آتی ہے کہ ہم اپنی جو غلطیاں ہیں, اپنی جو کوتاہیاں ہیں, اپنی جو خامیاں ہیں, ان پہ نظر نہیں دوڑاتے. میں ایک ویسے برا لگے گا, شیخ صاحب یہ کوئی بھی نہیں کرتا. میری ذرا گزارش سنیں گے, اگر مجھے اجازت دیں, آپ ہی کی گزارش سنوں گا, مجھے اجازت دیجئے تھوڑی سی. مجھے کہ اپنی کے اوپر تو بہت کم لوگ نظر ڈالتے ہیں, میں بھی کم ڈالتا ہوں گا, اور یہ تو خرابی ہے. لیکن یہ جو شاہی سید صاحب نے بات کی نا کہ ہر شخص اٹھ کے ہر بات کر رہا ہے,
اس کے حوالے سے حکومت کی کوئی ذمہ داری نہیں بنتی ہے؟ گزارش وہ ہمیں بتا دیں، آپ نے الطاف حسین صاحب کے حوالے سے جو ریفرنس بھیجا، کیا فالو اپ کیا آپ لوگوں نے؟ کیا اس کے اوپر پرائم منسٹر صاحب نے کیا ہے؟ جو آپ کے ایوانوں میں سے سپیچز ہو رہی ہیں، کوئی نون والا اٹھ کے کہتا ہے کہ بھائی یہ تم کیا بات کر رہے ہو؟ وہ نیشنل اسمبلی ہو، وہ سینٹ ہو، باقاعدہ کنڈم کیا گیا اس کو، باقاعدہ. اور بلکہ انٹیریئر کمال کرتے ہیں. مجھے برا لگتا ہے ویسے، مجھے یہ میں آپ کی طرف بتائیں نا، ہم جاننا چاہتے ہیں. انٹیریئر منسٹر نے فلور آف دی ہاؤس اچھا خاصا لتاڑا ہے اور ریزولوشن لے کے آئے. انٹیریئر منسٹر نے خاصے سخت الفاظ استعمال کیے ہیں. اس کے بعد کیا رہے نا، اب فرض اللہ بابر صاحب کو باتیں کر رہے ہیں. اب دیکھیں، میں اب فرض اللہ بابر کا تو میں ذمہ دار نہیں ہوں، ٹھیک ہے، لیکن آپ حکومت وقت ہیں، آپ اگر اس وقت ریزولوشن لے کر بات نہیں سمجھے. اس باتوں پہ ایک ذرا ذہن میں رکھیں، پھر جب آپ اس باتوں پہ آپ کسی کے خلاف کریں گے تو پتہ ہے آگے سے کیا آئے گا. یہ دیکھیں جی، ڈیموکریسی میں ایک شرط، کیا یہ دہشت گردی ہماری اپنی حکومت کے وقت میں نہیں تھی؟ 2008 اور 2013 کے بیچ میں حکومت کے وقت یہ دہشت گردی نہیں تھی، تو پھر ہم اس وقت کیوں کام کر رہے ہیں؟ پھر ہم یہ نہیں بولا کہ ایجنسی ہمیں نہیں فوج ملا ہوا ہے، یہ بات ہم اس وقت کیوں نہیں کر رہے تھے؟ میں اسی لیے کہتا ہوں کیونکہ ان کا نمائندہ یہاں پہ نہیں ہے. میں ویسے ایک گزارش کرنے جا رہا تھا. میرے ساتھ میاں عتیق بیٹھے ہوئے ہیں، اچھا خاصا عزت دار آدمی ہے. میں یہ پروگرام شیخ صاحب ہم نے اوور آل ویسے جو انڈیا اور پاکستان کے حوالے سے بات تھی، اندرونی صورتحال چلے گئے دوسری طرف، اس طرف نا شاہد سید صاحب لے گئے. میں نے ایکسپلور کرنے بات اب میں یہ بات اس کو تھوڑا سا میں کر دوں، گزارش تھوڑی سی کر دوں. میاں عتیق صاحب کو بھی یہ کہنا پڑا، فاروق ستار صاحب کو بھی کہنا، ڈس ایسوسیٹ کرنا پڑا اپنے اس لیڈر سے جس نے ایک عجیب سی بات کی. اب اس نے جو باتیں کی پاکستان کے اسٹیٹ کے خلاف باتیں کی نا. اب جو دوسرے صاحبان ہیں جو کینیڈا سے اٹھ کے آئے ہیں، جو بنی گالا سے اٹھ کے آئے ہیں، بات تو وہ بھی وہی کر رہے ہیں، اسٹیٹ کو کمزور کر رہے ہیں. میاں نواز شریف وزیر اعظم پاکستان ہے. جب ہمیں اس بات کا اوراق ہی نہیں ہے، ذرا غور، اس بات کا اوراق ہی نہیں ہے کہ آپ کا جو پرائم منسٹر ہے وہ باہر جا رہا ہے اور جو جا کے وہاں پہ کشمیر کی بات کرے گا، اور آپ یہاں پہ دیگا مشتی میں پڑے ہوئے ہیں. وہ کیا آپ باہر آپ دے رہے ہیں اپنا ایک لوگوں کیا آپ دو ممالک میں تو ایسا ہوا کہ ان کے سربراہان نے تو خود بخود ریزائن کر دیا. میری بات ہی نہیں سمجھے آپ. انہوں نے اس لیے ریزائن کیا ہوگا تو ہمارے رویوں کے حوالے سے بھی تو بات ہے. اس لیے ریزائن کیا ہوگا کہ ڈائریکٹلی ان کے نام ہوں گے ان کے اندر، یا ان کا اس میں بالکل کلیئر ہو گیا ہوگا. یہاں پہ اصل مسئلہ یہ ہے، شیخ صاحب اللہ کرے آپ کے بچوں کو بھی ٹین ایجرز ہوں، وہ 16 سال ان کی عمر ہو، میرے بچے بھی جب 13 سال یہ نئی بحث ہے. آپ میرے ساتھ اس میں بحث کر لیجئے کسی اور پروگرام میں، میں آپ کے ساتھ اس سے بھی بحث کر لوں گا. اساسے ان کے پاس بھی بات آپ نے نہیں سننی، نہ آپ نے سننی ہے نہ آپ نے ماننی ہے. میں نے اسی لیے اس جیسے پروگراموں میں جانا چھوڑ دیا. شیخ صاحب ہماری بھی تو سنتے نہیں ہیں، نہ مانتے نہ سنتے ہیں. میں رویوں کی بات کر رہا ہوں، میں رویوں کی بات کر رہا ہوں. آپ نے اپوزیشن کے رویے کی بات کی، میں نے وزیر اعظم صاحب کے رویے کی بات کی. میں وزیر اعظم کے رویے کی بات ہی کر رہا ہوں نا. وزیر اعظم نے کبھی یہ نہیں کہا کہ میں اپنے آپ کو پیش نہیں کرتا، لیکن یہ کتنے علمی ہے کہ آپ اٹھ کے اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ میں تو بالکل صاف شفاف ہوں. کرپشن، میں نے ایک دن یہی سوال کیا، بنیادی طور پہ آپ یہ چاہتے ہیں کہ اس ملک میں جو کرپشن ہوئی ہے یا جو کرپشن ہوئی ہے اس کو روکا جائے، تو پھر اکیلا میں تو اس کرپشن میں شامل نہیں ہوں، آپ بھی اس کرپشن میں شامل ہیں، تو اپنے آپ کو بھی پیش کریں. اب بڑا تیر مارا جاتا ہے. اب دیکھیں نا، اب اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں، پھر واویلا بھی مچانا شروع کر دیتے ہیں کہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو رہی ہے. کس قسم کا آپ پیش کرتے ہیں؟ میں اسی لیے کہتا ہوں کہ ہماری ترجیحات نہیں ہیں. آپ کو اپنی ترجیحات کا تعین کرنا پڑے گا کہ آپ کو وہ کام، جس کام سے آپ کی ریاست کمزور نہ ہو، آپ کو وہ کام کرنا چاہیے. ریاست کمزور نہ ہو میاں صاحب. اور ساتھ شاہد سید صاحب نے کہا کہ ہم یہاں پہ جو مرضی کہتا رہے، کچھ نہیں ہم نے کہنا اس کو. نہیں دیکھیں، یہ تو خیر جو مرضی کہتا رہے والی تو بات مناسب نہیں ہے. دیکھنا یہ ہے کہ کون کہہ رہا ہے اور کیا کہہ رہا ہے. جیسے ابھی بات کی گئی، آپ نے جہاں سے شروع کیا کہ کلبھوشن یادو کے بارے میں فارن آفس سے وہ کیا ہے آپ کے سامنے ہے، اور اس سے پہلے بھی جو سٹیٹمنٹ آتی رہی اس میں کیا ہے. مین بات یہ تھی، یہ ہم نے اس کو فلور آف دا ہاؤس پر بھی اٹھایا کہ آخر کیا وجہ ہے حکومت، کلبھوشن یادو کی بات ہو، انڈیا سے ریلیشنز کی بات ہو، یا کسی طرف سے کوئی ایسا معاملہ ہو جو ہمسائے ممالک کی طرف جا رہی ہو، تو اس کو اوپنلی کسی جگہ پر نہیں آتا. اب جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس کی ضرورت کیوں ہے،
ٹاپک تو ہمارا یہی ہے نا آج کا. لیکن نقصان بھی ایک نقطہ نظر نکل آیا تھا, میں نے کہا اس کو میں اپنے ٹاپک پر جو بات کر رہا ہوں, دیکھیں کہ دیکھ ہم کیا رہے ہیں. ابھی چند روز قبل ایک سٹیٹمنٹ آئی مودی صاحب کی طرف سے جس میں انہوں نے اوپنلی کہا کہ ہم نے یہ حالات جو ہے وہ بلوچستان میں جو خراب کیے ہوئے ہیں یہ ہم نے کیے ہوئے ہیں. سو یہ کچھ چھوٹی بات تو نہیں. پھر جب ہم اس کو ریلیٹ کرتے ہیں کلبھوشن کے ساتھ تو کیا حکومت نے اوپنلی پرائم منسٹر صاحب نے سب کے سامنے اس چیز کو لے کر آئے. اسی طرح جب کشمیر کی بات آتی ہے تب بھی یہی معاملہ ہے. یہ کہاں ہم ریلیٹ کر رہے ہیں؟ ہندوستان کے ساتھ. کیوں حکومت وقت جو ہے جب کوئی بات ہندوستان کے معاملے میں آتی ہے تو اوپنلی نہیں کرتے. اس پر آج سے 6-8 ہفتے پہلے ایک پالیسی وہ الطاف حسین صاحب کرتے ہیں نا جا کے انڈیا کے اندر وہ کرتے ہیں ایسی گفتگو جا کے. ابھی آپ جس بات پر ہیں وہی رہیں. میں اسی کی بات کر رہا ہوں نا. اب دیکھیں اب شیخ صاحب کو بھی میری بات سے اعتراض ہوتا ہے, آپ کو بھی میری بات سے اعتراض ہوتا ہے. آپ چھیڑنے والی بات کر رہے ہیں. چھیڑنے والی بات نہیں میں کرتا. آپ دیکھتے ہیں تصویر جو کے بات ایک رخ کو, میاں صاحب آپ تصویر کے ایک رخ کو دیکھتے ہیں, ہم دیکھتے ہیں دونوں رخوں کو. میں جو کہنا چاہ رہا ہوں ذرا سن لیجئے. 8 ہفتے پہلے آپ مدد کے لیے پکارتے رہے ان کو, ایک جو ہے وہ پالیسی کا نام لے لے کے کی تبدیل ہوئی. ذرا سن لیجئے جو بات میں کرنا چاہ رہا ہوں. 8 ہفتے پہلے ایک حکومت وقت کی پالیسی تبدیل ہوئی اور ہمیں جو ایڈوائزر صاحب ہیں سرتاج عزیز صاحب وہ ایک اوپن فیلڈ میں نظر آئے اور انہوں نے مختلف قسم کے بیانات بھی دیے, پوزیشن بھی واضح کی. فلور آف دا ہاؤس پر آ کر بھی کلبھوشن کے حوالے سے بھی انڈیا کے حوالے سے بھی اس وقت سے یہ پالیسی تبدیل ہوتی نظر آئی. تو آج جس جگہ ہم کھڑے ہیں کیا تبدیلی ہے اس پالیسی کے اندر, مجھے سمجھا دیں وہ تبدیلی کیا ہے. دیکھیں اگر ہم یہ دیکھیں کہ 6 ہفتے پہلے سے پہلے حکومت جو ہے وہ کیا خاموشی اختیار نہیں کی ہوئی تھی, آپ اس بات کو مانیں گے. اور اگر آفس نے پہلے کلبھوشن کے حوالے سے بات نہیں کی ہے, کیا بات بالکل کی ہے اوپنلی 6 ہفتے سے پہلے. جناب جب ایک ہم جواب دیں گے. انٹیریئر منسٹر وہ کہہ رہے ہیں آن ریکارڈ بات کر رہا ہوں, فورن آفس کی ذمہ داری بنتی ہے. جس دن یہ پکڑا گیا اس کے کتنے دن کے بعد یہ سٹیٹمنٹس آئی کسی کی طرف سے بھی؟ اسی دن نہیں آئی سر. اسی دن سر یہ نہیں آئی. یہ بات ہو چکی ہے, یہ بات بہت مرتبہ ہو چکی ہے. چلے چھوڑ دیں, جس وقت بھی آئی مجھے یہ بتائیے, میں جاننا چاہوں گا کہ واٹ امپیکٹ از اٹ گوئنگ ٹو میک کلبھوشن کا. ناظرین جو ڈسکس کرتے ہیں, آج فورن آفس نے اس کا باضابطہ طور پر ذکر کر دیا کلبھوشن یادو کا. ہمارے میڈیا کے اوپر بہت جانچ لیں اور جان لیں تو ہمیں پاکستانی سیاست سمجھ آ سکتی ہے, لیکن کچھ گچھے ایسے بنے ہوئے ہیں لچھے دار قسم کے کہ ہم اسی کے اندر گھومتے رہتے ہیں. شاہی سید صاحب, اب یہ جو بات کر رہے ہیں ہم کلبھوشن یادو کی اور پاکستانی پرائم منسٹر صاحب کے حوالے سے جو بات ہوتی ہے, انڈیا کے ساتھ وہ چاہتے ہیں کہ بڑی اچھی سافٹ ان کا دوستیاں بھی رہیں, سارا کچھ وہ بھی چلتا رہے اور یہ بھی ادھر کام چلتا رہے. ہر اس درد کا احساس اس بندے کو ہوتا ہے جس کے اوپر خود گزرا ہو. ہماری پارٹی کو بہت اس درد کا ہے کہ ہم پہ غدار کا لقب, انڈیا کا ایجنٹ, رشیا کا ایجنٹ, یہ لقب ہمیں بہت ملے اور ہمارا ایمان جانتا ہے کہ ہم کتنے مخلص ہیں, ہم نے کیا اور دنیا بھی یاد رکھے گی, تاریخ بھی رکھے اور اللہ کے سامنے تو سب چیزیں سامنے. بدقسمتی آپ نے کلبھوشن میں نے زیادہ لفٹ نہیں کروایا آپ کو باتوں میں, اسپیچ میں نے دوسری طرف لے کے انڈیا پہ نہیں کیا, بنگال پہ اس طرح سے میں نے نہیں کیا. اس کی وجوہات یہ ہے کہ مجھے افسوس بھی آتا ہے. میں اپنے دشمن کے بارے میں کہتا ہوں جو میرا دشمن ہے, ازلی دشمن ہے, کہ اس نے میرے کو کھانا نہیں کھلایا, اس نے یوں نہیں کر دیا, جو مودی ہے اس نے یوں بول دیا, مودی نے پلانا, یہ میرا دشمن ہے. میں اس پہ ڈسکس کیوں کروں؟ مجھے ڈسکس ہی نہیں کر رہا, وہ تو میرا دشمن ہے, میں بھی یہ نہیں چاہوں. مجھے ڈسکس کرنا ہے اس پاکستانی پہ, اس اپنے مسلمان بھائی پہ, اس سیاستدان پہ کہ جس کو یہ بھی بھول جاتا ہے کہ میں خامخواہ اسٹیج پہ کھڑا ہو کے مائک میں لاکھوں کے ساتھ مجمع میں بولتا ہوں کہ کشمیر میں جو فائرنگ نواز شریف نے کر دی, مردان میں دھماکہ نواز شریف نے کروا دیا. آیا آپ کا شعور یہ کام کرتا ہے کہ پرائم منسٹر پاکستان کشمیر پہ فائرنگ کرے گا, کیا مردان میں دھماکہ کرے گا؟ ہم یہاں تک جب الزاماتوں میں چلے جاتے ہیں, ہم لوگوں کی عزتیں اچھال لیتے ہیں. ہم سب کو تو جواب دینا چاہیے, مودی کا نہیں, انڈیا کا نہیں, وہ میرا دشمن ہے. مجھے پاکستان کے اندر رہتے ہوئے
सियासत करते हुए अपने आप को इस मुल्क का मालिक कहते हुए कम से कम खुदा से शाहिद खौफ सईद करें। साहब, वो अजीब सी मिसाल है, वो कहते हैं घोड़ा घास से दोस्ती करेगा तो फिर तो खाएगा फिर ये क्या? अच्छा, इसका मतलब हुआ कि हमारे लिए पाकिस्तान अजीज नहीं है, हमारे लिए मेरी पार्टी में, ताकि मैं प्राइम मिनिस्टर बनूं, मैं पैसे कमा लूं, बुनियाद तो मेरा पैसा जाती कमाना है। मफादात। ये जाती मफादात पे हम मुल्क को कब तक दाव पे लगाएंगे? अगर बंगाल में हुआ, बंगाल हमसे अलग हुआ, क्यों हुआ? वो भी हमारी गलतियों से हुआ। मोदी ने बड़े साजिश किया, वो तो मेरा दुश्मन है भाई, वो करेगा। ये जो लोग दुश्मन होता है, अब अगर सांप आपको डसेगा तो आप सांप से खिला कर, मुझे सांप ने डसा, उसका तो काम है डसना। अगर बिच्छू आपको डसेगा तो आप बिच्छू से खिला करो। नहीं तो फिर आप लड़ना भाई वो बंद कर- दुश्मन है, मुझे गिला अपने भाई से कर रहे हैं, और उस भाई से करना है कि आपने आपको अच्छा पाकिस्तानी कहता है, लेकिन मैं लेकिन ऐसा इसका- झूठ। देख, इसी से सवाल उठता है शाहिद सैयद साहब, फिर हम आपस की लड़ाइयां या चपकलिशें जो हैं उनको कहां तक महदूद करें, क्योंकि हमारे मुल्क के अंदर जेन्युइन इश्यूज मौजूद हैं। हमारे मुल्क के अंदर पानामा का जो इशू उठा है वो जेन्युइन इशू है, उसको रगड़ रगड़ के मैं ऑपोजिशन का भी शुक्रिया अदा करूंगा, उन्होंने भी इसको इतना रगड़ा दिया, सुने। हुकूमत का भी शुक्रगुजार हूं कि उन्होंने भी इसको नहीं। इतना तोल में डाला कि अब वो सुने तो लगता है कि ये झाड़ू थोड़ा याद फर्श के ऊपर फेर रहा है, सुनना नहीं चाहते हम उसके बारे थोड़ा में। याद करो, आपके प्रोग्राम में मैंने एक बात कही जरा थी शायद कि पानामा एक होना से सेकंड, मिलना एक कुछ नहीं है। सेकंड, कुछ नहीं, बिल्कुल याद है? एक सेकंड, 2 रेजोल्यूशंस पास हुई यूनानिमस, एक नेशनल असेंबली से, एक सेनेट से। आपके पास अगर वो रेजोल्यूशन हो तो जरा पढ़ लें वो, पनामा के हवाले से सारे वाले से। जब ये बड़ा शोर होगा था ना, तो इसमें 2 रेजोल्यूशन पास हुई थी, जो मैंने आप हर हाउस से भी, लोअर हाउस से, ठीक है। दोनों। अब उससे आप बैकआउट क्यों कर गए? या एक तरफ तो आप कहते हैं कि आप इसको बड़ा मोतबर अदारे कहते हैं, आप बड़ा अजीम अदारे हैं, आप इसकी इज्जत कराना चाहते हैं, आप इसकी तकरीम कराना चाहते हैं, फिर उन्हीं इदारों ने 2 रेजोल्यूशन यूनानिमस पास की, और उसमें उन सब लोगों के दस्तखत थे जो लोग आज इस इशू को खड़ा किए हुए। तो फिर आप क्यों बैकआउट किए उससे? असल मैंने वही बात की, मेरे दाएं और मेरे बाएं दोस्तों ने एक बात कम से कम की कि हमारी तरजीहात में जो है सर फहरिस्त वो मुल्क का मफाद नहीं है, वो सिर्फ अपने ज़ाती मफादात है कि एजेंडा वही। कहीं ना कहीं हम किसी ना किसी तौर माँ जो प्राइम मिनिस्टर हाउस है उसके अंदर चले जाए, बस। शेख साहब अब वैसे अब मेरी जरा थोड़ी नहीं, मैं कोई सी, इस 2 चीज़ें मेरे पास मुदाखलत नहीं नहीं है, मेरे पास 2 चीज़ें इत्तफाक से नहीं है। जिस तरफ इशारा कर रहे थे शाहिद सैयद साहब, वो थे हमारे यहाँ के मुफ्ती आज़म जिन्होंने ये बयान जारी फरमाए। आप कभी उनकी वो वीडियो देख लें, वो सुन लें जो मोदी के लिए उन्होंने अल्फाज इस्तेमाल किए। अगर आप सुन लें तो फिर आपको बहुत मज़ा आएगा, फिर आपको पता चलेगा कि भारत के ज़ाहिर क्या और बातिन तो क्या, शेख अंदर साहब, क्या और ये बाहर क्या। मैं कहाँ से आ रही है फिर? मैं वही कौन अर्ज़ कर इसको रहा हूँ। हवा देता है? मेरी क्या गुजारिश चाहते सुन, क्या हैं मेरी फिर वो? गुजारिश सुन। मैंने आपको अर्ज किया ना, तरजीहात है ना। मेरे नज़दीक तो मेरा ये मुल्क जिसने मुझे पहचान दी हुई है, मेरे नज़दीक तो ये है, शाहिद सैयद के लिए भी यही होना चाहिए, अतीक साहब के लिए भी यही होना चाहिए, होना सब के लिए ये चाहिए। लेकिन मुसीबत ये है कि वहाँ पे आके ये आता है कि मैं तो फरिश्ता हूँ, मैं फरिश्ता हूँ, बाकी सब चोर डाकू छक्के। ये जो सब कुछ हो रहा है, आपका क्या ख्याल है कि ये इसलिए हो रहा है कि आप सारा कुछ ठीक करना चाहते हैं? भाई मैं कहता हूँ जी मैं ठीक करना चाहता हूँ, लेकिन मेरे दाएं और बाएं अगर मैं नज़र दौड़ा के देखता हूँ, अब देखें ना, आप कोई बात छुपी तो नहीं रहती ना। फिर आप ये, मैंने पहले भी आपको कहा था, जब आप पे बात आती है तो अब आप वेला बचाना शुरू कर देते हैं। अब फिर आप कहते हैं पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन हो रही है। एक तरफ तो आप ये कहते हैं जी हाँ आप करिए जी, हमें भी करिए, तो जब आपको करना शुरू किया जाता है तो आप वेला मचाना शुरू। कहाँ पे करना शुरू किया? FBI ने नोटिस भेजा, पता नहीं क्या क्या तूफान आ गया, क्या तूफान आ गया। नहीं तो वो भाई इलेक्शन उसका कमीशन में भी मकसद चल रहा है, था। वहाँ पे भी नोटिस आ गया। कितने महीने के बाद मैं नोटिस गुजारिश भेजा? कर- देखें ना, मैं जो बात जो अर्ज करना चाह रहा था कि हर चीज़ का एक मुकर्रर होता है। जब आप ये कहेंगे, बार बार ये बात कहेंगे, तो लोग उसके डेप्थ में जाएंगे कि आपने क्या कुछ किया। जब आप वो करेंगे, मैं वैसे आपको एक अर्ज कर रहा हूँ कि आपने अगर बैंकों से कर्जे माफ़ करवाएं तो ऑब्वियसली किसी ना किसी ऑर्डिनेंस के थ्रू करवाए होंगे। जब वंस ऑर्डिनेंस आ जाए तो आप उसको चैलेंज नहीं कर सकते अनटिल अनलेस आप उस ऑर्डिनेंस को नल एंड वाइट करें। नल एंड वाइट करेंगे तो फिर आप उसके अंदर प्रोविन कर सकते हैं, लेकिन ये पब्लिकली आप ये जरूर नहीं कह कर सकते हैं। नहीं, ऑर्डिनेंस शेख साहब नहीं कर सकते। एनआरओ करके देख लिया ना, मेरी आपने। गुजारिश हो गया सुनिए। कुछ। मेरी गुजारिश सुनिए,
जब आप यहाँ पे कुछ नहीं होता, मैं मेरी यही तो अर्ज गुजारिश कर रहा सुन हूं। लेना, जब जी। आप करना चाहेंगे, जब आप नहीं करना चाहेंगे ना, मैं वो नहीं जवाब करना, करना चाह रहा हूँ ना, तो कि आप नहीं कर रहे नहीं। हैं। असल जो बात है कि होता क्यों प्रॉब्लम नहीं? क्या है? हाँ। प्रॉब्लम मैंने आपको अर्ज किया है कि जी। हमें अब बड़े हो जाना चाहिए। बड़ी जबरदस्त बात है कि एक तो आपका दुश्मन है, उससे आप क्या तोक्को करेंगे, उससे आप अच्छाई की तोक्को ना करें, लेकिन हाँ आप ऐसे पेशबंदी करें कि वो आपके अंदर दाखिल ना हो सके। ये जो मैसेज रोज जा रहा है बाहर, देखो ना, हम आपस में लड़ रहे हैं, मर रहे हैं। आपके यहाँ एक अल्लाह करीम ने छोड़ एक देना शेख साहब, इत्तेफाक लड़ाई से- छोड़ देना, मेरी दोनों गुजारिश- तरफ से छोड़ मेरी दें। गुजारिश को दूसरी एक तरफ से कुछ नहीं होता। हुकूमत तो हमेशा नहीं तो फिर तो मुकमुका हुआ ना शेख साहब। बैक फुट पे आती है, वो हुकूमत हमेशा बैक फुट पे होती है और हमेशा डिफेंसिव होती है, वो इस तरह अग्रेसिव हो ही नहीं सकती। अब देखो ना, अग्रेसिव हुकूमत अगर अग्रेसिव होगी तो फिर वो काम चलेगा नहीं। मैं वो हुकूमत aggressive हुकूमत तो नहीं- बहुत ठंडी है, बहुत ठंडी है जो शेख बात साहब, है, इस जी। मामले में बहुत ठंडी है। देखें वो बैठे, कितनी सिटिंग्स हुई जो कि आपने कानून बनाना था उसके टीओआरस के लिए, जो सुप्रीम कोर्ट ने लेटर्स फाइल आपको भेजी। गुजारिश पार्लियामेंट को मैं क्लियर करूं, हाँ। प्राइम मिनिस्टर ने आपने आपको पेश किया कि मुझसे शुरू करे, ये फ्लोर पे शाह- इमरान खान शाह ने बोला, सैयद साहब, सुनो, इमरान ने बोला, छोड़, पहले इसी बात पे रहे। मेरी सुनो, इमरान खान ने भी अपने आपको पेश किया कि मुझे भी उसकी बात गुजारे। इमरान खान सारा कुछ लेकिन लेकर हुआ आया असेंबली के ऊपर, हुआ उसने क्या? कहा ये मेरे डॉक्यूमेंट्स क्या क्या हैं, documents ये हैं? मैंने कंपनी बनाई झूठ थी, बोल रहा है। ये मैंने झूठ बोल कंपनी रहा है। वो वो कागज कागज है, है, ये ये कागज है, कागज उसके है। ऊपर। क्या बातें करते हैं, यही तो बात है। एक एक चीज तो अब मैं- ये मियां बैठे साहब रहो। ने कहां पे पेश कर दिया MK बैठा हुआ है। शाही सैयद साहब जवाब देंगे, खुद वहाँ बैठा हुआ था। शाही सैयद साहब जवाब देंगे, मियां साहब ने अपने आप को कहां पेश किया है वो जवाब पार्लियामेंट देंगे। में खड़ा होकर सबसे पहले तकरीर में पेश किया। फ्लोर पे कहा, ठीक है, पार्लियामेंट में एक मिनट। मैं आज भी अपने नहीं आप को कहते। एहतसाब के लिए पेश करता हूं, आज आप भी नहीं एहतसाब कहते। के लिए पेश हो आप गए। जवाब दे आज रहा। भी नहीं मना करते। जवाब देता हूँ, वो कहते हैं बाकी सब बिल्कुल दिया। खामोश कर दो, मैं जवाब दूँ। जी बिल्कुल बिल्कुल, वो भी आप ही की बात कर रहे हैं, आप उनकी बात कर रहे हैं। उसी तरीका ये होता कि फ्लोर पे वो एक्सेप्ट किया, इमरान ने बोला कि मुझे भी उससे गुजारो, लेकिन टीओआर नहीं बन पा रहे, वजूहात की है। यही वो वजूहात है जो मैं आपको बताना नहीं चाहता नहीं हूं। नहीं नहीं नहीं, दो वजीर meetings आजम मैंने ने attend की हैं। शाही सैयद साहब अपने आप को कहां पेश किया? सुनो, वो अभी कहते मैं एहतसाब के लिए तैयार हूं, मैं पेश करता हूं। वेयर इज दैट फॉरम? मैं आपको तो आपके ये forum वही की TOR बताता बनेगा, हूं। एक मिनट। आपके वो- एफपीआर ने करना था डिबिलिटेटेड, पैरालाइज्ड। नहीं, अच्छा, नहीं, अब नहीं, नैब ने देखो, करना था। नहीं, शिकीर साहब, नहीं, नहीं, जुडिशरी- नहीं, जुडिशरी- नहीं, जुडिशरी नहीं, वाले मैं हमारी- बता रहा हूँ ना आपको, मैं बताता हूँ आपको, आप सुने ना, आप अपनी ना मुसल्लत करते जाए। अपनी मैं नहीं, बता- ये record के मैं ऊपर बता रहा हूँ बात ना, करते हैं। रेकॉर्ड ये है कि ऑपोजिशन ने कहा जी इस पे एक जुडिशियल कमीशन बनना चाहिए। चीफ जस्टिस की सरबराही में हमारी डिमांड थी। ये क्या करते हैं? ये लोग आप रिटायर इससे कर कह रहे हो ना? वो मान लिया। थोड़ा सुनो, आप- अभी आप पेश अगर ये TOR पूरी फाइल, एक- ये पूरी फाइल पहले दिन से लेके आज तक की अगर वो तमाम TOR कार्रवाई वो देखें इसमें मियां साहब, मौजूद है। मियां साहब भी उठे हैं। सर वो सुनिए, मैं बताता हूँ, निकल आई है देखिए साथी, एक एक सुनने चीज दीजिए। ये इसमें है। पहली मीटिंग में हमारा मौकफ क्या था कि ये कुछ नहीं होगा। उसकी वजह बड़ी वाज़ेह है कि एक तरफ से किसी फर्द वाहिद या एक घर को टारगेट किया जा रहा है और दूसरी तरफ से अपने आप को बचाया जा रहा है। जहां ये मामला होगा वहां कहीं पर भी आप किसी एक जगह पर आ सकते हैं। कितनी मीटिंग्स हुई टीओआर कमेटी के बारे में, मैं हर मीटिंग में मौजूद था। बात आई, एक एक कागज मौजूद है, लिख कर भी दिया गया, कहा भी गया, लेकिन क्यों आज तक एक जगह पर एक नहीं आ सवाल रहे? मैं करूं मियां साहब जी आपसे। बोलिए जी। एमक्यूएम ने जबरदस्ती, जरा गौर कीजिएगा मेरी बात, जबरदस्ती एमक्यूएम ने दो चीजें उसमें इंडक्ट करवाई। अपने आप को भी इंडक्ट करवाया। नहीं नहीं, अपने आप को नहीं, इंडक्ट करवाई। सर वो तो उनकी किकबैक्स और करप्शन। जी बिल्कुल, दो चीजें ये हमने दो शुरू में चीजें- कहा इन्होंने शुरू में कि और ये माना नहीं ये जा रहा था। होना चाहिए। देखिए क्या वजह, हम जब पनामा की बात करते हैं तो क्या मुल्क की करप्शन को छोड़ देंगे? सर मेरी बात सुने, इंग्लैंड से लेके एमक्यूएम के फंड से लेके पाकिस्तान के खैर, अंदर किसने असगर मना खान किया? केस से लेके एनआरओ से लेकर, लेकिन और उसको भी- आप जितने बड़े स्कैंडल्स, कर्जे माफ करवाने के, करप्शन के आप ले सकते हैं, आप गिनवा लें। मुझे बता दीजिए किसका आज तक क्या नतीजा निकला है जो एनआरओ का हम नतीजा करना ही जो हम नहीं पनामा चाहते लीक्स थे। का नतीजा करना निकालेंगे। ही नहीं मैं आपको चाहते थे। बताता हूं आपके जी अभी मैंने बोला था कि पनामा कब जब तक लगा रहेगा ड्रामा, जब तक आपके इदारे नहीं हिलेंगे जिनकी जुरिस्डिक्शन बनती दुरुस्त कह रहे हैं है। आप। किसने जुरिस्डिक्शन अपनी एक्सरसाइज करते हुए कहा हाँ ये बड़ी जबरदस्त खबर आई है या इसको इन्वेस्टिगेट करते हैं? किसने कहा?
Nobody said that. अच्छा मैं आपको फिर FDR वालों को भी बिठा दिया उन्होंने रात को टैक्स ठीक करने के लिए कि आप जरा ये हमारे पिछले टैक्स रिकॉर्ड्स ठीक कर मैं दें। आपको यहाँ पे भी जरा आपकी दुरुस्ती कर दूँ रिकॉर्ड के लिए कि नैब, FDR, FIA ऑलरेडी ये तीनों इंस्टीट्यूशन जो है इस पे काम कर रहे हैं। एंटी करप्शन, उसकी वजह मैं आज की लेटेस्ट बता रहा हूँ ना, क्योंकि किसी ने सियासत खेली है एक और जगह पे खेलने की कोशिश की है, और वहीं पे वो तीनों अदारे जो थे, चारों अदारे जो थे, उन्होंने अपनी अपनी रिपोर्ट्स वहाँ पेश करनी थी और वो रिपोर्ट पेश करी जाएंगी। लेकिन मैं जो बेसिकली बुनियादी तौर पे जो मैंने आपको अर्ज़ किया, मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि आप वो ज़रूर मंगवा लीजिए जो रेजोल्यूशंस थे जो पास किए गए, जिसमें पूरी सियासी जमातों के अकाबरीन उसमें शामिल थे जिनके दस्तखत थे उन रेजोल्यूशंस पे, वो आप मंगवा लीजिए। आपको सारी बात समझ आ जाएगी क्या हुआ क्या और क्यों नहीं होने दिया जा रहा। मेरी बात सुन लें शेख साहब, अगर अभी भी हमने फाइलें पढ़ के समझना है, जो हम टीवी के अंदर रिपोर्ट्स देखते रहे, जो अखबार की हम रिपोर्ट्स देखते रहे, उसके अंदर तो बहुत क्लियर शामिल है या नहीं ये मुझसे आपने कहा सब शामिल है। अच्छा सुनो, हम बोलते हैं कि जिस बंदे ने जो मैंने चोरी की ना, तो अगर मैंने पनामा में रखा है तो उसका हिसाब करो, लेकिन अगर मैंने चोरी करके किसी और ऑफशोर में रखी तो उसका हिसाब ना करो। ये कैसे नहीं हुआ उसका हिसाब, ये कैसे मुमकिन है? मैंने आपको केसेस सुनवा दिए, उनका हिसाब नहीं हुआ और ना ही होना है। तो इमीडिएट आप एक्सरसाइज नहीं कर सकते अपनी जुरिस्डिक्शन। एक मामला जो क्रॉप अप हुआ पूरी दुनिया के अंदर, 2 सरबराहान चले गए, दुनिया के अंदर एहतजाज हुए, क्यों? इसलिए नहीं होगा। सबसे ज्यादा इस केस में इमरान खान सबसे आगे है, पानामा, ये तो मानोगे ना, सबसे आगे। मैं कुछ नहीं मान रहा, मेरे लिए वजीर आजम साहब का भी हैसियत उतनी ही मोतबर है जितनी इमरान खान साहब की है। मैं कहना चाहता हूँ उनकी डिमांड है, बात ये आगे होने का तो उनकी डिमांड है। उसके राइट और लेफ्ट में वो पानामा अफसोस अकाउंट के लोग हैं या नहीं, ये बताओ। अब उनके अपनी कंपनी है ना, कंपनी निकला है, उनकी अपनी कंपनी। हम जानते नहीं थे, आर्गुमेंट ठीक हुआ ना 2016 में, उनका आर्गुमेंट पानामा क्या होता है। आप उनको नहीं पकड़ेंगे, आप उनको नहीं पकड़ेंगे। यही तो मसला है, असल मसला ये है। वो कहते हैं जी कि सिर्फ आप इसको रिस्ट्रिक्ट करें पनामा पेपर्स तक, वो कहते हैं कि इसको पनामा पेपर्स तक, ये दुरुस्त करें। लेकिन अगर आप उस रेजोल्यूशन पर जिस पे शाह महमूद कुरैशी का भी दस्तखत है, अगर आप वो रेजोल्यूशन देख लें जिसमें 2 चीजें इन्होंने इंडक्ट कराई जबरदस्ती कि इस पे आप किकबैक्स भी और करप्शन भी इस पे ऐड करें, और जो बैंक कर दे। आपको किसने कहा था ये 2 चीजें ऐड करवाने के लिए? पार्टी का हुकूमत का मौकफ था, पार्टी का मौकफ था जनाब। हम तो पहले दिन से कह रहे थे कि करप्शन, ये तो हुकूमत का मौकफ था। आपको क्या जरूरत पड़ी थी? अच्छा मैं एक और आपको अगर उसको एक और आपको आप बहुत आगे चल रहे हो, ज्यादा आगे जा रहे हैं। फिर मैं इसको ब्रेक से का छोड़ दें। एक और मैं आपको दुरुस्त कर दूं एक चीज, टेक्निकली आपसे और हमसे आगे, लीगली टेक्निकली जब चीफ एग्जीक्यूटिव चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को कोई चीज रिक्वेस्ट करता है तो वो टर्न डाउन नहीं कर सकता। उन्होंने वो टर्न डाउन नहीं किया, उन्होंने कहा कि जी आप इसको जरा थोड़ा सा एलैबोरेट कर दें, विद कमेंट्स वापस आया, एलैबोरेट कर दे, एलैबोरेट कर दे। अच्छा मैं आपको एक और बात बताऊं इसकी, एक अगर आप ब्रेक के बाद बता दें मुझे, क्योंकि आप मुझे सरकारी तौर पे कहा जा रहा है। ब्रेक ले लो, जरूरी है। सरकार बड़ी भारी होती है शेख साहब। मैं एक बार हम अंदरूनी मामलात के अंदर चले जाते हैं। वो ये सवाल था कि अगर इंटरनेशनली पाकिस्तान एक्यूज करता है इंडिया को कि आप हमारे मुल्क में दहशतगर्दी करा रहे हैं, उसके शवाहिद कहाँ हैं, आप उसको लेकर कहां जाएंगे और आपकी पॉलिसी के अंदर वो कैसे ट्रांसलेट होगा? शाहिद सैयद साहब, हम तो पनामा लीग से ऊपर नहीं आ सकते हैं। पनामा लीग से ऊपर आते हैं तो आप कहते हैं जिसने कर्जे माफ करवाए उसको भी डाल दो, अब जिसने पैसे लिए उसको भी डाल दो, जिसको एजेंसी ने पैसे दिए उसको भी डाल दो, ताकि ये मामला हल ना हो। तो जो इंटरनेशनल लेवल के ऊपर बातें आप करते हैं कि ये इंडिया मुलव्विस है, कौन साबित करेगा? बिल्कुल साबित करने के, तो हमारे से जैसे कलभूषण जो उसका पकड़ा हुआ है हमारे साथ है, जो सरनेम का क्या कर रहे हैं आप उसके साथ? एक बार सुनो, सबूत आप चाहते हो? जो स्वाद में जो तालिबान के थे उसपे वेपन इंडियन मिले हुए, उसके बावजूद जो हमारे इंडियन वेपन, इंडियन मेडिसिन, इंडियन करेंसी, ये सब कुछ मिला आपको? अच्छा सुनो, जब आप बलूचिस्तान पे चले, जब बलूचिस्तान पे आप नजर दौड़ाए तो बलूचिस्तान में तो आपको यही सारी चीजें मिल रही है, जो उनको सपोर्ट कर रहे हैं, जो वहां बैठे हुए और वो बागी बने हुए। तो मतलब है कि सबूत है तो बहुत सारे। आप कभी कहते हैं बागियों के साथ हम नेशनल एक्शन प्लान के अंदर बात करेंगे, उनको पहाड़ों से नीचे उतारेंगे, उनको मुल्क में वापस लेकर आएंगे। कभी आप कहते हैं कि उनको गिरफ्तार करेंगे, उनको पकड़ लेंगे। कोई पॉलिसी है हुकूमत की? आप मिलके बैठने की बात करते हैं, आपकी कोई पॉलिसी नहीं नजर आती है।
بالکل پالیسی ہے یہی ہے کہ جو بات کرنا چاہ رہا ہے جو پاکستان کے آئین قانون کو مانتے ہیں آ جائے بندوق ہاں تو آپ کے ملک کے اندر آپ کے پارلیمان کے اندر بیٹھ کے کہتے ہیں کہ ہم کیسے زندہ باد کے نعرے لگائیں تو آپ پھر کیا کرتے ہیں؟ خیر جو پاکستان میں رہ کر کے وہ باہر ان کے لیڈر نے آپ کو پاکستان کے خلاف نعرے لگوا دیے، کیا ریفرنس کے بعد ہوا؟ دیکھو کل ہم نے پارلیمنٹ میں بھی لگے ہیں، کل پارلیمنٹ میں جس میں نے اس کے اوپر لعنت بھی بھیجا کہ جنہوں نے مرد آباد پاکستان بولا لعنت اس کے اوپر نکالیں باہر ان کو، پھر ان سے بتائیں نا کہ یہ کیا آپ دیکھیں شیخ صاحب تو پہلی جذباتی نہ ہوں، میری بات سنیں، میں سنتا رہا ہوں، یہ جو دو مختلف چیزیں ہیں، ایک ہمارے معزز رکن ہیں بلوچستان سے، انہوں نے بات کی، اس بات کا جواب ہمارے انٹیریئر منسٹر نے بڑے جامع الفاظ میں دیا، اور میرے خیال میں اس سے زیادہ اچھے الفاظ وہ شاید اس کے خلاف استعمال نہیں ہو سکتے تھے، اور وہ ان کا موقف نہیں تھا، پوری جماعت کا موقف یہ تھا۔ غلط بات تو غلط ہے، اگر وہ بات کرے گا چاہے بے شک الائی ہو جو بھی ہو، غلط ہے تو غلط ہے، پاکستان کے خلاف تو بات کوئی نہیں سنے گا، لیکن انٹیریئر منسٹر نے اچھی ان کی جو تھی شان میں اچھے الفاظ استعمال کیے بڑے، اگر وہ سمجھدار ہوں تو میرے خیال میں ان کو سمجھ آ جائے۔ اچھا اس کا مطلب ہے یہ تمام سیاسی باتیں ہیں، ان کی سیاسی سٹیٹمنٹ سے ان کا جواب ممکن ہے اور کچھ نہیں، قانونی طور پہ نہیں بات یہ ہے، میری ذرا بات سن لیا کریں آپ، پہلے بڑا کچھ آپ نے کر لیا، خود ہی آپ بول رہے ہیں، یہی تو پروگرام کر رہے ہیں اب آپ یہ کہہ رہے ہیں، اب دوسرا ہی بات یہ کہہ رہے ہیں کہ باہر بیٹھے ہوئے آدمی نے جو باتیں کی بالکل کی، آپ اس کے خلاف یہاں سے آپ اس حکومت کو ریفرنس بھیج سکتے ہو، ایویڈنس بھیج سکتے ہو کہ اس شخص نے ہمارے ملک میں، آپ کے شہری نے ہمارے ملک میں یہ چیزیں کی ہیں جس کا لیے آپ اس کے خلاف ایکشن لیں، کیونکہ آپ اس کے خلاف یہاں پہ اس لیے نہیں کر برطانیہ سکتے۔ والے پچھلی ایک خبر مجھے یاد آ گئی، حکومت کا پاکستان کا انہوں نے بڑا شکریہ ادا کیا، انہیں ملوث تھا ایک شخص وہاں پہ قتل میں، انہوں نے ایکسٹراڈائٹ کروا لیا، ہم نے بھجوا دیا اس کو، تو ہم نہیں کہہ سکتے، آپ منگوا لینا ان کو، ان کو کہہ کہ ایکسٹراڈائٹ کر دیں ان کو۔ میں وہی عرض کر رہا ہوں نا کہ یہاں پہ پرابلم یہ ہے کہ جو آپ بات کر رہے ہیں، مجھے اس بات سچی بات ہے، مجھے اس کا علم نہیں ہے، لیکن جو میں پڑھتا رہتا ہوں، جو میں سنتا ہوں، میرے کان سے یہ ٹریٹی نہیں ہے ان کے ساتھ، تو اس کے لیے ہمیں ان کے ساتھ ایک ٹریٹی کرنی پڑے گی، یا پھر آپ میں ایک اور بات بتانا، 2007 میں اے پی سی میں لندن میں ساری پارٹیوں نے مل کر کے، میں بھی اس میں گیا تھا کہ یہ ٹیررزم تنظیم ہے اور اس کا کوئی اتحاد نہیں کرے گا، پھر کون سی وہ سیاسی پارٹی بشمول اے این پی، نون پیپلز پارٹی کے 90 کے چکر نہیں لگائے؟ ہم اپنے بات پہ کہاں رکتے ہیں بھائی؟ چکر لگانا اور چیز یاد ثواب کرنے بھی ہم سب جا رہے ہیں، اس کے اوپر الزام بھی لگاتے ہیں۔ شاہد سید صاحب اتنی معصومیت کے ساتھ اقرار کرتے ہیں اپنی باتوں کا کہ مجھے سمجھ نہیں آتی، میں ان سے ملزم کہوں، ان کو مجرم کہوں یا معصوم کہوں؟ یہ ہوا ہے نا، بڑی خوبصورت بات یہ ہوئی ہے، بڑی خوبصورتی سے صحیح کر رہے ہیں، خوبصورتی یہ ہوئی ہے کہ جب کہ 2008 کوئی سرٹیفکیٹ نہیں دیا اگر یہ جاتا، برے اگر یہ را کے ایجنٹ ہے تو یہ پارلیمنٹ میں کیوں ہے؟ اگر نہیں ہے تو اس پہ یہ الزام کیوں ہے؟ نہیں، یہ تو پارلیمنٹ کے ایجنٹ یہ تو غلط ہے۔ نہیں دیکھو بات سنو، آپ الزام جو لگاتے ہو کہ یہ را کے لئے کام کر رہے ہیں، پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے، ان کا پتہ ہے جرم اتنا ہی کافی ہے، یہ خدا کر ایک منٹ مجھے ان کا جرم اتنا ہی کافی ہے کہ وہاں سے یہ ڈکٹیشن لیتے ہیں۔ میرا ایمان یہ کہتا ہے کہ جو لوگ پاکستان میں جتنے بھی ہیں وہ پاکستان کے ساتھ مخلص ہیں، چاہے نواز شریف ہو، چاہے عمران خان ہو، چاہے زرداری ہو، چاہے تم ہو، چاہے کوئی ہو، یار پاکستان ہمارا ملک ہے، اس سے غداری کرنا تو بے ایمان منافق کا کام ہوگا، بالکل کون کرے گا؟ تو میاں صاحب جو پاکستان آپ نے ساتھ لگا دیا، اور مجھے کسی بھی شک میں نہیں ہے، وہ اسی لیے لگایا نا، وہ اسی لیے لگایا ہے کہ اور سربراہ جو ہے وہ ڈاکٹر فاروق ستار صاحب، اس میں یہ ہے کہ ابہام بھائی ہیں، وہ ابہام کیوں ہے؟ یہی تو ہم بات ابہام تو کریٹ کیا گیا نا، کہتے ہیں کہ تم وہاں سے سٹیٹمنٹ دے دو، ہم نے تو لگا دیا، صاحب کو کون کہتے ہیں کہ تم یہاں سے سٹیٹمنٹ دے دو اور کنفیوژن کریٹ کر دو؟ کوئی نہیں کہتا، یہ صرف سازش کی بات ہے، آپ کنفیوز رہو گے۔ یہ جو یہ نا آپ خود کنفیوزڈ ہیں جو یہ بات کر رہے ہیں، ادروائز فاروق ستار بھائی نے بڑا واضح الفاظ میں کہہ دیا، اور ہم نے اپنا جو کانسٹیٹیوشن ہے پارٹی کا، آپ نے اس میں سے بھی تبدیل کر دی، کیوں نہیں کری؟ ہر جگہ کی، آپ نے بھی سب نے کی، سب نے کی میرا بھائی، ہم تو جو ہے نا اصل میں دیکھیں میری گزارش، میری چاہتے گیا آپ؟ نہیں کچھ بھی نہیں، جو بات ہے یہ اصل تو یہی تو، مجھے یہ نہیں سمجھ آتا ہم کون سا فارمولہ لگائے۔ میاں صاحب آپ زندہ اچھے نہیں لگتے آپ کو؟ ماشاءاللہ شیخ صاحب آپ کیسی بات ہے، پرائم منسٹر آف پاکستان،
ان کی اپنی سیکیورٹی کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ پرائم منسٹر؟ آپ کو میں آپ کی ان کی بات میاں صاحب کی بات میاں عتیق صاحب کی بات نہیں، آپ نے یہ بات اتنی سیریس بات آپ اتنے آرام سے کہہ گئے ہیں، وہ میاں صاحب مسکرا رہے ہیں. آپ بار بار ان پہ یہ بات ٹھونس رہے ہیں کہ آپ یہ بات کہیں. کیا بات آپ میں کہتا رہا ہوں جناب، کیا کہتے ہیں وہ جو کہہ رہے ہیں ہم تو یار مجھے بتاؤ کہ کوئی مانے تب کی بات ہے نا. مجھے یہ بتا دیں، جو تمام پروگرام کے اندر ہم نے سٹارٹ کیا تھا کہ پاکستان نے آج کہا کہ انڈیا ملوث ہے دہشت گردی میں، پیسے دے رہا ہے، فنڈنگ کر رہا ہے، فائنانسنگ کر رہا ہے. یار تم سے ایگزیکٹلی پروگرام ہی یہی ہے شیخ صاحب کہ جب آپ رائز ابو نہیں کر سکتے، اپنی سیاست سے نہیں اٹھ سکتے، آگے نہیں جا سکتے، تو پھر یہ کیا آپ نہیں مجھے فیصل آپ جواب دو. ایک منٹ مجھے یہ دو، آپ نے خدا کی بات یہ کوئی بات ہے؟ ہاں بریکٹ میں مجھے کے اندر کہہ دیا سارا. جی آپ کی اس خبر سے میری مطلب لیتا ہوں کہ آپ گھر سے کھانا کھا کے باہر نکل آئے، خبر ہے کیا ہے، میں نے کھانا کھا لیا. تو کھانا تو تم کھاتے ہو، انڈیا میرا دشمن ہے، درست یہی تم ہے. اس کے لیے کیوں بتاتے ہو آپ نے انڈیا نے بول دیا خبر بن گئی، آپ کھانا کھا لیا. آپ کو جب کرٹیسائز، جب شاہی سید صاحب کی بات کو مد نظر رکھتے ہوئے جب آپ کو یہ خبر نہیں ہے کہ انڈیا نے بولا. کلبھوشن کے حوالے سے بات کریں. جی بات سن لیں سر کی بات یہ ہے کہ انڈیا آج کو نیا آپ کے ساتھ یہ نہیں کر رہا، عرصہ دراز سے کر رہا تھا. یہ آپ کی ہسٹری میں تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں. پھر آپ پہ کرٹیسزم کیوں آتا سنتے ہے؟ لینے یار، میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ آپ پہ کرٹیسزم کیوں آتا ہے، پھر وزیر اعظم پہ کرٹیسزم کیوں آتا ہے، پھر کیا آپ کے اوپر بات پریشر؟ سن لیں گے، ذاتی بات مفادات. سن لیں گے، بات سن لیں گے. یہ گندی سیاست. میاں نواز شریف جو پرائم منسٹر پاکستان ہے، ان کی اگر تقریر جو انہوں نے یو این میں کی تھی وہ نکال کے دیکھ لیں، غیروں نے اور اپنوں نے سب نے یہ کہا تگڑی تھا تقریر تھی، کہ یہ ریوائول پہلی تھا دفعہ، کشمیر کی پالیسی پہلی کا، دفعہ کسی اور پرائم منسٹر کچھ حلقوں سے پش بھی تھا اس پالیسی میں. ٹھیک ہے، میں انڈوز کر رہا ہوں شیخ صاحب، میں انڈوز. ٹھیک، مجھے آپ کہنے نہیں دے رہے کچھ، ٹھیک، میرے بھی نمبر بننے تھے نا. ڈھیلا بولتے ہیں نا. اچھا، اب یہ ہے کہ میں جو بات عرض کر رہا تھا کہ وہ سب سے سٹرونگ تقریر تھی. یہ اپنوں نے اور غیروں نے سب نے اس چیز کو مانا. اس دن سے لے کے آج تک کشمیر کے موقف پر اور ہندوستان کے رویے پر حکومت وقت سخت ترین موقف اختیار کیے رہی ہے. اب پھر بات وہی آ جاتی ہے، جب تک آپ ایک سیاسی طور پہ کولیکٹیولی ان کو میسیج نہیں جائے گا. ایک سربراہ تو ان کی مخالفت کر رہا ہے اور دوسرا سربراہ یہ کہہ رہا ہے جماعت کا کہ یہ میاں صاحب نے یہ کروا دیا، تو یہ کمزور آپ اپنے آپ کو کرتے ہیں موقف کو. ایک بات. دوسری بات، یہ بات میری نوٹ کر لیجئے کہ پہلی دفعہ، یہ تاریخ میں پہلی دفعہ کسی چیف آف آرمی سٹاف نے یہ بات پبلکلی ایڈمٹ کی ہے کہ بلوچستان میں ہندوستان ملوث ہے. دیکھ لیجئے اور اس کو پورا آپ سمجھ لیجئے. کیا اس سے پہلے چیف آف آرمی سٹاف نہیں تھے؟ کیا ان کے پاس وہ ایجنسیز نہیں تھیں؟ کیا ان کو اس بات کا علم نہیں تھا؟ سارا نزلہ آ کے جب گرتا ہے تو وہ سول حکومت پہ کیوں گرتا ہے؟ اس میں ایگزیکٹلی یہی کوسچن تھا میرا آپ سے شیخ صاحب. جو انہوں نے کہا، انہوں نے واضح الفاظ میں یہ کہا ابھی 6 ستمبر والی تقریر میں کہ ہمارے علم میں ہے کہ کیا ہو رہا ہے اور کہاں سے ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، اور بھارت جس چیز میں ملوث ہے. اب تھوڑا سا پھر دوبارہ ہمیں نیشنل ایکشن پلان پہ جانا پڑے گا. کیا نیشنل ایکشن پلان صرف اور صرف یہ ہم دہشت گردی سے جب ریلیٹ کرتے ہیں تو وہ ایک ایسا ڈاکومنٹ ہے جو یونانیمسلی تمام پارٹیز نے مل کر بنایا. کیا اپنی ذمہ داری اس پر پوری کر رہے ہیں؟ سب اپنی اپنی ذمہ داری پوری کرے، رزلٹ آ جائے گا. اب ہمیں بتا دیا کہ اپنے مفادات کی سیاست کر رہے ہیں اور کچھ نہیں کر رہے ہیں، شاہد سید صاحب کا کہنا ہے. اور ناظرین، جو پارلیمان کے اندر پچھلے 2-3 روز سے جو ہمیں سٹیٹمنٹس مل رہی ہیں یا کارروائیاں مل رہی ہیں، بہت ہی کیا کہیں افسوسناک ہیں. اور جو ہم بات کر رہے تھے کہ پاکستان کو اپنا ایک موقف بنانا ہے، پاکستان کو اپنا گھر ٹھیک کرنا ہے، بالکل اس کے منافی ہیں. جس آپ تھالی میں کھاتے ہیں، بڑے کہتے ہیں، اس میں چھید نہیں کیا کرتے. پروگرام کا وقت ختم ہوا. شیخ روہیل اصغر صاحب، سینیٹر میاں عتیق صاحب اور سینیٹر شاہد سید صاحب، بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کا. اجازت دیجیے ناظرین، اللہ حافظ.